రంజాన్ పండుగ వేడుకను గుంటూరు జిల్లా వ్యాప్తంగా ముస్లిం సోదరులు ఘనంగా నిర్వహించారు. నెల రోజుల పాటు రంజాన్ పండుగను పురస్కరించుకొని ఉపవాసాలు చేసి భక్తి శ్రద్ధలతో ప్రార్థనలు నిర్వహించారు. తెల్లవారుజాము నుండి ఈద్గా వద్ద ముస్లిం మత పెద్దలు ప్రత్యేక ప్రార్థనలు చేశారు. ముస్లిం సోదరులు పాల్గొని అనంతరం పేదలకు దాన ధర్మాలు చేశారు. ముస్లిం సోదరులు సేమియా పాయసంతో చేసుకున్న ఖీర్ పంచుకున్నారు. ఒకరికొకరు సోదర భావంతో మెలగాలని ఆలింగనం చేసుకున్నారు. రంజాన్ పర్వదినం ప్రజల జీవితాల్లో సంతోషాన్ని సోదర భావాన్ని పెంపొందించాలని మత పెద్దలు ప్రార్థించారు. चोर चोरी करने से नहीं रोका, नए रुपए रिश्वतें लंचम लेने वाले नए रुपए और अदालतों में स्वामी मेरा देखेगा 24 घंटा जिस बंदे के दिल में मुझे लोगों के लाल काम से करनी है कई रुपए छूटी जाएगी. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर. سميع الله لمن حمده. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے ایمان والوں کو رمضان عید الفطر کی خوشی اسی کو نصیب فرمائی ہے جنہوں نے پورا مہینہ رمضان کے اندر روزوں کو رکھا اور اپنی خواہشات کو اور اپنے جذبات کو روکے رکھا اور رات میں کھڑے ہو کر قرآن پاک کو سنا. انہی لوگوں کے لیے حقیقی عید کی خوشی ہے, کیونکہ عید اس کی ہوگی جس کی مغفرت ہو جائے, اللہ جسے معاف کر دیں اور جس کا فیصلہ جنت کا ہو جائے اور وہ بندہ جہنم سے بچا لیا گیا. اور یہ اسی کو نصیب ہوتا ہے جو رمضان کے چاند سے لے کر عید کے چاند تک ہر دن کے روزوں کو رکھا, اپنے کھانے پینے سے, اپنی خواہشات سے, اپنی جذبات سے اور اپنی بری حرکتوں سے, غلط بولنے سے, غلط دیکھنے سے, غلط سننے سے اور کسی پہ ظلم زیادتی کرنے سے, جھوٹ دھوکا اور سود اس طرح کی تمام چیزوں سے بچ کر روزہ رکھا اور رات میں قرآن پاک تراویح میں سنا, تو پھر ایسے لوگوں کے لیے رمضان کے عید کے موقع پر اللہ پاک ان کی مغفرت فرماتے ہیں. اور ایسے بندوں کے عمل کو دیکھ کر اللہ پاک فرشتوں پر فخر فرماتے ہیں کہ یہ بندے میری عبادت کر کے اور پورے مہینے میری اطاعت کر کے اب آئے ہوئے ہیں, لہذا ان کی پوری مغفرت ہو جائے. تو فرشتوں کو گواہ بنا کر اللہ مغفرت کرتے ہیں, تو وہی خوشی سارے ایمان والوں کی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جب اللہ نے ہمیں معاف کر دیا, ہم رمضان کے اندر پورے صحیح ادب کے ساتھ رہیں, اللہ کی مرضی کے مطابق رہیں, تو اللہ پاک رمضان سے ایک پیغام دے رہے ہیں سارے ایمان والوں کو کہ ایسے ہی پورے 11 مہینوں کی زندگی میں اپنے آنکھوں کی حفاظت, اپنے کانوں کی حفاظت, اپنے زبان کی, اپنے دل و دماغ کی, حلال کے استعمال کرنے کی, جھوٹ سے, دھوکے سے, سود سے, چوری سے, زنا سے, قتل سے بچنے کی اللہ پاک ایک تعلیم دے رہے ہیں کہ ایسے ہی 11 مہینے زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ایمان والا جو سطح ایمان کی صحابہ کرام کے زمانے میں تھی, اللہ نے ساری دنیا کے لوگوں کو ان کے لیے ان کو نمونہ بنایا تھا, ایسے اس زمانے کے مسلمان بھی اپنی پوری زندگی رمضان کے گزاریں گے تو یہ دنیا کے سب سے بڑے آئیڈیل بنیں گے. لوگ ان کے اقتداء میں اپنی زندگی گزارنا غنیمت سمجھیں گے. اسلام نے ایسا طریقہ ایمان والوں کو دیا ہے. عید کے پیغام سے ہم سبھی مسلمانوں کو میں اسی کی دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنی ایمانی زندگی گزاریں. اس وقت اسلام مٹ رہا ہے یا اسلام کی بدنامی کی
کوششیں ہو رہی ہیں ایسے میں ہماری ذمہ داری بنتی ہیں ہم مسلمان پورے دین پر عمل کرنے کی پوری کوشش کریں لوگوں کو بتلائے کہ اسلام کس چیز کا نام ہے اسلام سچائی امانت داری وفاداری اور وعدہ وفائی کی تعلیم دیتا ہے دوسروں کو اچھے ادب اور اچھی مہربانی کے ساتھ بات کرنے اور اچھے ادب کے ساتھ ان سے معاملہ کرنے کی دعوت دیتا ہے اللہ پاک سارے مسلمانوں کو رمضان کے پیغام کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے آپ سبھی حضرات کو اور سارے مسلمانوں کو ہماری جانب سے عید الفطر کی مبارکباد ہیں اللہ پاک ہم سب کو خوشیاں نصیب فرمائے